مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوی مدینۃ المنورہ سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔ خطبہ جمعہ مسجد النبوی شریف بتاریخ 28 رمضان 1443 ہجری بمطابق 29 اپریل 2022 عیسوی بعنوان اختتام رمضان کیسا ہو، خطیب فضیلت الشیخ ڈاکٹر عبداللہ البوائیجان، بآواز نسیم سعید تیمی۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے، خطائیں معاف کر دیتا ہے، گناہ کرنے والے سے درگزر کرتا ہے، عرش دیتا ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، وہ آسمانوں اور زمین کا پروردگار ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نبی اور رسول ہیں جو بھلائیوں کے طلبگاروں میں سے سب سے افضل ہیں۔ اے اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے آل و اصحاب پر، اور تا قیامت احسان کے ساتھ ان کی پیروی کرنے والوں پر بہت زیادہ برکتیں اور سلامتی نازل فرما۔ اما بعد، سب سے بہترین کلام اللہ کی کتاب ہے، اور زندگی کا بہترین طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ زندگی ہے، اور دین میں بہترین کام وہ ہے جو خود سے ایجاد کیے گئے ہوں، اور ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی آگ کی طرف لے جانے والی ہے۔ اللہ کے بندو، جس کام کا اللہ نے حکم دیا ہے اسے سر انجام دینے میں تقوی الہی اختیار کرو، ہر اس کام سے بچو جس سے اس نے روکا اور منع کیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے لوگو، جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور تم ہرگز نہ مرو مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو۔ مسلمانوں، وقت کتنی تیزی سے گزر رہا ہے، غفلت کس قدر بڑھ چکی ہے، مہینے کے ایام کتنی تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں، اور زندگی کے ایام کتنے کم ہیں۔ جان لیجئے، وقت کی بڑی عبرت ہے، اور دنوں کی اس گردش میں بڑی نصیحت ہے۔ ارشاد باری ہے، بے شک رات اور دن کے بدلنے میں اور ان چیزوں میں جو اللہ نے آسمانوں اور زمین میں پیدا کی ہیں، یقیناً ان لوگوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں جو ڈرتے ہیں۔ اللہ کے بندے، یہ ماہ کریم ہے، موسم بڑا عظیم ہے، برکتوں اور عنایتوں سے لبریز ہے، جس میں سخاوت و خیرات عام ہیں، خیر و اطاعت کے کاموں میں لوگ مقابلے کرتے ہیں کہ دروازے کھلے، اجر کئی گنا بڑھا دیے جاتے ہیں۔ اس کے دن میں روزہ اور رات کو حسب استطاعت قیام کرنے کی توفیق سے اللہ نے تمہیں نوازا ہے، اور تمہیں اس مہینے میں قسم ہا قسم کی عبادتیں، اطاعت کے کام، ذکر و اذکار، دعائیں اور صدقات و خیرات کرنے کی توفیق عطا کی ہے۔ تو اس نعمت پر اللہ کا شکر ہے، اسی کی تعریف اور اسی کا احسان ہے، اسی سے ہم ثابت قدمی اور قبولیت کا سوال کرتے ہیں۔ یاد رکھیے، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے، لہذا خوب محنت کیجئے، اور اب تو صرف چند دن اور چند گھڑیاں باقی ہیں، مشقت و تھکاوٹ ختم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ اجر و ثواب باقی رہے گا۔ کاش میں انہیں جان لیتا جن کے اعمال قبول ہوئے ہیں تو انہیں مبارکباد پیش کرتا، اور جن کے اعمال قبول نہیں ہوئے ہیں انہیں پہچان لیتا تو انہیں دلاسا دیتا۔ اللہ کے بندو، اللہ کا اچھا گمان رکھو اور خوش ہو جاؤ کہ اللہ تعالیٰ سخی و فیاض ہے، بہت زیادہ فضل و احسان کرنے والا ہے، اور صاحب جود و کرم ہے۔ اللہ تعالیٰ کے متعلق اچھا گمان رکھو اور خوش ہو جاؤ کہ اللہ سننے والا اور بہت زیادہ قریب ہے، دیکھنے والا، قبول کرنے والا ہے، بہت بخشنے والا ہے، قدردان اور بردبار ہے، بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے، شفقت کرنے اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اللہ کے متعلق اچھا گمان رکھو اور خوش ہو جاؤ، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت زیادہ نوازنے والا، توبہ قبول کرنے والا، بڑی عظمت والا اور بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے۔ بادشاہ ہے، بہت پاک ہے، جلالت والا اور سلامتی والا ہے، بادشاہت کا مالک، جلالت والا اور عزت دینے والا ہے۔ وہ کسی کے نیک عمل کو ضائع نہیں کرتا، اور کسی سوالی امید لگانے والے کو نامراد نہیں کرتا۔ اس کے دونوں ہاتھ کشادہ ہیں، جیسے چاہتا ہے خط کرتا ہے، اور جو کچھ اس کے پاس ہے وہ کبھی ختم اور فنا ہونے والا نہیں ہے۔ وہ جسے چاہتا ہے معاف کر دیتا ہے، جس پر چاہتا ہے رحم کرتا ہے، گناہگار کی توبہ قبول کرتا ہے، اور اپنے بندے کی توبہ پر خوش ہوتا ہے، اس کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اور جو ایک بالشت اس کے قریب آتا ہے وہ ایک ہاتھ اس کی طرف بڑھتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور وہی ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور برائیوں سے درگزر کرتا ہے، اور جانتا ہے جو تم کرتے ہو، اور ایمان والوں اور اچھے اعمال کرنے والوں کی دعا قبول فرماتا ہے، اور انہیں اپنے فضل سے زیادہ عطا فرماتا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں، جب وہ مجھے یاد کرتا ہے میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں، جب وہ مجھے اپنے
نفس میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اسے اپنے نفس میں یاد کرتا ہوں اور جب وہ مجھے کسی مجلس میں یاد کرتا ہے میں اسے اس سے بہتر فرشتوں کی مجلس میں یاد کرتا ہوں اور اگر وہ مجھ سے ایک بالشت قریب آتا ہے تو میں اس سے ایک ہاتھ قریب ہو جاتا ہوں اور اگر وہ مجھ سے ایک ہاتھ قریب آتا ہے میں اس سے دو ہاتھ قریب ہو جاتا ہوں اور اگر وہ میری طرف چل کر آتا ہے میں اس کے پاس دوڑ کر آتا ہوں۔ بخاری مسلم۔ نیز ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث قدسی میں فرمایا، اور میرا بندہ جن چیزوں سے مجھ سے قریب ہوتا ہے ان میں سب سے محبوب وہ چیزیں ہیں جو میں نے اس پر فرض قرار دی ہیں، اور میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، اور جب میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں تو پھر اس کے نتیجے میں میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کا ہاتھ بن جاتا جس سے وہ پکڑتا ہے، اور اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ اگر وہ مجھ سے کسی چیز کا سوال کرتا تو میں دیتا ہوں، اور اگر کسی نہ چاہتا تو میں اسے ضرور پناہ دیتا۔ کسی چیز کے کرنے میں مجھے اتنا تردد نہیں ہوتا جتنا تردد مومن کی روح قبض کرنے پر ہوتا، وہ موت کو ناپسند کرتا اور مجھے اسے غمگین کرنا پسند ہوتا۔ بخاری۔ مسلمانوں، اعمال پر ثبات قدمی، مداومت اور استقامت بڑے عظیم اطاعت کاموں میں سے ہیں۔ اعمال پر ثابت قدمی اور مداومت اخلاص اور قبولیت کی دلیل ہے۔ فرمان نبوی ہے، اللہ کے نزدیک محبوب ترین عمل وہ ہے جو ہمیشگی کے ساتھ کیا جائے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اعمال پر ہمیش کی برتا کرتے تھے۔ لہٰذا اطاعت کے کاموں پر ثابت قدمی، نیکی کے کاموں پر استقامت اور نیک اعمال پر دوام استمرار کو لازم پکڑو۔ اور سنو، خیر و نیکی کے بہت سارے راستے ہیں لیکن ان پر چلنے والے کہاں ہیں؟ خیر کھلے ہیں پر ان میں داخل ہونے والے کہاں ہیں؟ حق واضح ہے، تباہ و ہلاک ہونے والے ہی اس سے روگردانی کر سکتے ہیں۔ اللہ کے بندو، ہر نیکی میں سے کچھ نہ کچھ حاصل کر لو۔ ارشاد باری ہے، لوگو جو ایمان لائے ہو، رکوع کرو، سجدہ کرو، اپنے رب کی عبادت کرو اور نیکی کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جس نے انسان کو اپنی رضا و خوشنودی کا سبب بننے والی اطاعت کے لیے پیدا کیا اور اسے اپنی ناراضگی کا سبب بننے والی نافرمانی سے منع فرمایا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، چنانچہ جس نے ذرہ برابر کوئی اچھائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ برابر کوئی برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔ اللہ کے بندو، اطاعت الہی بہترین غنیمت اور شاندار کمائی ہے، اور رضا الہی بہترین نفع و عظیم مقصد ہے۔ جنت طبیعت پر ناگوار گزرنے والی چیزوں سے گھری ہوئی ہے، اور جہنم بھی خواہشات سے گھری ہوئی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور قیامت کے دن تمہیں تمہارے پورے اجر دیے جائیں گے، تو جسے آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا، اور دنیا کی زندگی تو صرف دھوکے کا سامان ہے۔ اللہ کے بندو، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے، لہذا اس مہینے کی باقی ماندہ گھڑیوں میں خوب محنت کر لو، توبہ کرنے میں جلدی کرو اور اطاعت و فرمانبرداری میں سبقت کرو۔ اے لوگو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن منبر پر برجمان ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ فرمایا، آمین آمین آمین، یعنی قبول کر لے۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے نیچے اترے تو آپ سے سلسلے پوچھا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کہا، میرے پاس جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور کہنے لگے، اے محمد، جو شخص رمضان کا مہینہ پالے اور اس کی مغفرت نہ ہو تو اللہ اسے اپنے رحمت سے دور کر دے، کہیے آمین۔ تو میں نے آمین کہا۔ جبریل نے پھر کہا، جو اپنے والدین یا ان میں سے کسی ایک کو پالے پھر ان کی نافرمانی کر کے جہنم میں داخل ہوا تو اللہ تعالیٰ اسے اپنے رحمت سے دور کر دے، کہیے آمین۔ تو میں نے آمین کہا۔ جبریل امین نے پھر کہا، وہ شخص جس کے پاس آپ کا نام لیا جائے پھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم درود، تو اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمت سے دور فرمائے، کہیے آمین۔ تو میں نے آمین کہا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک علی محمد وعلی آل محمد۔ اے اللہ کے بندو، اللہ سے اطاعت و فرما برداری کے کاموں پر موت تک ثابت قدم رہنے کی دعا کرو، اور دلوں کے پلٹنے اور اچھی حالت کے بعد بری حالت کی طرف چلے جانے سے اللہ کی پناہ مانگو۔ وہ نیکی کیا ہی بہترین نیکی ہے جو گناہ کے بعد انجام دی جائے اور گناہ کو مٹا دے، لیکن اس سے بھی اچھی جو نیکی کے بعد انجام دی جائے اور وہ گناہ کیا ہی قبیح ترین گناہ ہے جسے انسان نیکی کے بعد انجام دے جو نیکی کو تہس نہس کر دے۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جہاں کہیں بھی رہو اللہ سے ڈرتے رہا کرو، اور اگر کوئی گناہ ہو جائے تو گناہ کے بعد نیکی کر لیا کرو جو اس کو مٹا دے گی، اور لوگوں سے حسن اخلاق سے پیش آیا کرو۔ احمد۔ اے لوگو، مقبول عبادتوں کا اثر ایمان پر پڑتا ہے، تو پر اس کے اثرات کے نتیجے میں جہاں نیت کی اصلاح اور نفس کا تزکیہ ہوتا ہے وہیں اس اللہ کے لیے تقوی، اخلاص اور عاجزی و انکساری حاصل ہوتی ہے، اور اعضاء و جوارح پر اس کے اثرات کے نتیجے میں انسان نافرمانی و حرام کردہ اشیاء سے رک جاتا ہے اور اطاعت و بھلائی کے کام پر ڈٹ جاتا ہے۔ لہذا اپنے اعمال پر اللہ کی نگرانی کا احساس اپنے دل میں رکھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ تمہاری شکل و صورت اور جسم کو نہیں دیکھتا بلکہ وہ تمہاری اعمال اور دلوں کو دیکھتا ہے۔ بہت سے دروازے دار ایسے ہیں جنہیں اپنے روزے سے سوائے پیاس، بھوک اور تکان کے کچھ حاصل نہیں ہوتا، اسے قیام کرنے والوں کو قیام سے سوائے جاگنے اور مشقت اٹھانے کے کچھ
कुछ हाथ नहीं आता। अल्लाह के बंदो, दरअसल सारे महीने ही अल्लाह की इबादत बंदे के मौसम है, गरचे उनके दर्जात अलग अलग और उनके फजाइल व अमाल मुख्तलिफ हैं, और पूरी जिंदगी अमल व इताअत का वक्त है। हर शख्स रोजाना सुबह सुबह अपनी जान का सौदा कर या तो वह उसे आजाद करा लेता है या उसे हला कर बैठता है, और हर शख्स को वो चीज मुयसर होती जिसके लिए उसकी तख्लीक हुई है। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरो, अपनी उम्र खत्म होने से पहले नेक अमाल कर लो, अपने किरदार से गुफ्तार की सच्चाई साबित कर दिखाओ, क्योंकि इंसान की हकीकी जिंदगी वही है जो उसने अल्लाह की इताअत में गुजारी हो, और होशियार व अकलमंद वो है जो अपने नफ्स को काबू में रखे और मौत के बाद के लिए अमल करे, और आजीज व कमजोर शख्स वो है जो अपने आप को ख्वाहिशात नफ्स के ताबे कर दे। और फिर लास उम्मीद, ऐ दिल के फेरने वाले, हमारे दिल को इताअत पर साबित कदम रख, अपनी इबादत पर तू साबित कदम रख। ए अल्लाह, हमें हुस्न अमल की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, हमारी तौबा कबूल फरमा। ए अल्लाह, हमारी तौबा कबूल फरमा। हमारे गुनाहों को बख्श दे, हमारी दुआओं को कबूल फरमा, हमारी जबान को सही बात करने की तौफीक दे। ए रहमान, ए रहीम, ए अल्लाह, तू हमारे रोजे और हमारे क्याम को कबूल कर ले। ए अल्लाह, इस क्याम और सियाम को तेरे लिए खालिस कर ले और उसे कबूल कर ले। ए रब्बुल आलमीन, ए अल्लाह, रमजान को हमारी जिंदगी में बार बार ला। ए अल्लाह, रमजान को और उसके रोजे को हमारी जिंदगी में बार बार ला, हमें सेहत व आफियत के साथ रख, ईमान और अमान के साथ रख। ए रहमान, ए रहीम, ए अल्लाह, तू हमें इस दुनिया में और आखिरत में भलाई अता फरमा और जहन्नम की आग से बचा। ए अल्लाह, वली अम्र और खादिम हरमैन शरीफैन की हिफाजत फरमा, उनकी खास ताईद और नुसरत फरमा। ऐ दुआ के सुनने वाले और कबूल करने वाले, ए अल्लाह, तू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनके आलो असहाब पर बेशुमार दुरूद व सलाम भेज।